बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 जून बरोज़ जुमा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। 7 साल के बाद पनामा केस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम समाअत हुई है, पनामा पेपर्स स्कैंडल पर। जबकि दूसरी जानिब जो डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं उनकी दरख्वास्त ज़मानत पर, और बाकी जो मुल्ज़मान हैं थाना शादमान में जलाओ गिराओ केस में, उनकी दरख्वास्त ज़मानत पर अदालत में समाअत हुई। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई, माहौलियाती आलूदगी। इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो मसला है, अगर वो रजीम चेंज ऑपरेशन और पीडीएम की जानिब से जो आवाम के साथ किया जा रहा है, उसको अगर आप एक मिनट के लिए साइड पे रख दें, और चूँकि सबसे बड़ा मसला तो पाकिस्तान के लिए वो है, तो उसके बाद जो बड़ा मसला है वो माहौलियाती आलूदगी है। महंगाई की तरह ये भी बड़ा मसला है पाकिस्तान के लिए और अवाम पाकिस्तान के लिए। जिस तरीके से आप जानते हैं कि मई जून में जो मौसम नज़र आया, वो हमें कभी भी तारीख़ में ऐसा नहीं हुआ था कि मई जून इस तरीके से हो जैसे अक्टूबर नवंबर हों। तो हालात पाकिस्तान के और फिर फसलों को जो नुकसान पहुंचा बारिशों की वजह से, चूँकि बेमौसमी बारिशें, जो कभी ऐसी बारिशें नहीं आई थी, फिर हर बारिश के साथ ज़ालाबारी होती है, तो ये चीज़ें इंतहाई परेशान कुन हैं। और पूरी दुनिया माहौलियाती आलूदगी पर भी और जो माहौलियाती तब्दीलियाँ हैं उस पर सर पकड़ के बैठी है। लेकिन हमारे मुल्क में चूँकि हमारे जो साहिब इक़्तिदार हैं उनको इन चीज़ों की अलिफ बे का भी नहीं पता, और उनका काम सिर्फ लूट मार करना है। इस वजह से वो इस तरफ जस्टिस शाहिद करीम साहब की अदालत है लाहौर हाई कोर्ट की, वो इस मामले पर माहौलियाती आलूदगी, माहौलियाती तब्दीलियों के हवाले से, और जो लाहौर शहर में सबसे ज़्यादा और फिर पंजाब भर में जो स्मोग थी, तो वो सारी चीज़ों पर काम कर रही है बड़े अरसा से। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोग के तदारुक और माहौलियाती आलूदगी फैलाने वाली फैक्ट्रियों को पहले सील और फिर खिलाफ वर्जी पर मिसमार करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस शाहिद करीम साहब ने शहरी हारून फारूक समेत दीगर की दरखास्तों पर समाअत की। अदालती हुक्म पर सरकारी अफसरान और ला अफसरान पेश हुए। अदालत के रूबरू मुतलका महकमों की रिपोर्ट्स भी पेश की गईं। सबसे ज़्यादा जो मसला है, आपको याद होगा एक वक्त ऐसा आया था जब CCPO थे गुलाम महमूद डोगर लाहौर के, तो उन्होंने भिखारियों के खात्मे के हवाले से कि जब भिखारी इशारे पर सामने आ जाते हैं भीख मांगने के लिए और लाइनें लग जाती हैं, तो उनकी कोशिश थी गुलाम महमूद डोगर की, और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था कि जैसे ई टैग इस्तेमाल, एम टैग इस्तेमाल करना था मोटरवे के लिए, ताकि जो टूल प्लाजा है उस पर ज़्यादा रश ना हो। क्योंकि अगर एक मिनट के लिए सैकड़ों गाड़ियां खड़ी हो जाती हैं तो वो आलूदगी का बहुत बड़ा सबब बनती है। इसी तरह इशारों पर या ट्रैफिक जैम होती है तो वो सबसे बड़ा सबब बनती है। तो उस पर हाई कोर्ट ने बड़े अहम फैसले जारी किए थे। अब लाहौर हाई कोर्ट ने अदालत ने हदायत की कि स्मोक के तदारुक के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएँ, शहर में फलदार और सायादार दरख्त ज़्यादा से ज़्यादा लगाए जाएँ, और जब स्मोक का मौसम आता है तब आप एक्टिव हो जाते हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म जो माहौलियाती आलूदगी है या माहौलियाती तब्दीली, जो जस्टिस शाहिद करीम साहब ने कहा कि माहौलियाती तब्दीली के लिए हमारी कौम और हमारे लोग और हमारी हुकूमतें तैयार नहीं हैं, हमें उसके लिए तैयार होना होगा। अदालत ने हदायत की कि स्मोक के तदारुक के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएँ। अदालत ने शहर में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन की तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली, जबकि 16 जून को दीगर महकमों से भी रिपोर्ट तलब कर ली। अदालत ने दरख्तों की कटाई के खिलाफ LDA से कार्रवाई की रिपोर्ट भी तलब कर ली। वकील LDA ने अदालत में मौक़िफ़ अख्तियार किया कि शहर में तजावुज़ात के खात्मे के लिए कार्रवाई की जा रही है। वकील DG LDA खुद तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन की निगरानी कर रहे हैं, और बड़ी इमारतों की छतों पर शजरकारी ना करने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। और अदालत ने इस्तफ़सार किया कि शहर में जो मुख्तलिफ पौधे हैं वो काफ़ी नज़र आ रहे हैं। सरकारी वकील ने कहा कि ये पौधा माहौल दोस्त है और उसके फूल अद्वियात बनाने में इस्तेमाल होते हैं। अदालत ने इस्तफ़सार किया कि पौधे लगाने के लिए क्या इक़दामात किए जा रहे हैं, जिस पर सरकारी वकील ने बताया कि अदालती हुक्म पर पौधे लगाए जा रहे हैं और दरख्त लगाने की मुहिम शुरू करने का फ़ैसला किया है। स्कूल कॉलेजेस में पौधे और नए दरख्त लगाए जा रहे हैं। रोज़ गार्डन पार्क में तामीरात की जा रही हैं। एक पार्क की 17 कनाल जगह पर कब्ज़ा माफिया काबिज़ हैं। दरखास्तें देने के बावजूद LDA ने कोई कार्रवाई नहीं की। अदालत ने हुक्म दिया कि ये अदालत का हुक्म है, LDA इस पर कार्रवाई करे। LDA वकील ने बताया कि LDA ने अपने ऑफिस के सामने 100 से ज़ायद दरख्त लगाए हैं। अदालत ने LDA से आइंदा समाअत पर रिपोर्ट तलब कर ली। वकील ने बताया कि सिविल एविएशन की 117 एकड़ पर भी दरख्त नहीं लगाए गए। जो ये वो प्रोजेक्ट है जो इमरान खान की हुकूमत में एक शहर बसाने का था, जो सिविल एविएशन की ज़मीन पड़ी है, जो पुराना एयरपोर्ट था लाहौर का, और वहाँ पर एक बिज़नेस हब बनाने जा रहे थे, और उस पर
اسٹے آرڈر جاری ہوا تھا، اس وقت کی جو مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے اسٹے آرڈر لیا تھا، جو آج تک اسٹے آرڈر ہے، اور وہاں پر جو اشرافیہ ہے، اشرافیہ کے لیے کلبز بنے ہوئے ہیں، اور اس وجہ سے ان کو کوئی ہٹانے یا ان کو کوئی بھی چھیڑنے کی ہمت نہیں کرتا اور کوئی اس طرف جاتا نہیں ہے۔ دوسری جانب ڈاکٹر یاسمین راشد وغیرہ کے خلاف جلاؤ گراؤ کیس میں اہم سماعت ہوئی ہے۔ تھانہ شادمان میں جلاؤ گراؤ کا یہ مقدمہ تھا، اور یاسمین راشد سمیت 23 ملزمان کی بعد از گرفتاری درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی، اور عدالت نے کیس کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج اعجاز احمد بٹر نے ضمانتوں پر سماعت کی۔ دوران سماعت پروسیکیوشن کا کہنا ہے کہ کیس کا ریکارڈ اسلام آباد میں ہے، ہمیں وقت دیا جائے۔ سرکاری وکیل نے استدعا کی کہ عدالت آج مقدمہ میں تاریخ دے دے۔ بعد ازاں انسداد دہشت گردی عدالت نے کیس کا ریکارڈ طلب کرتے ہوئے سماعت 12 جون تک ملتوی کر دی۔ یاسمین راشد سمیت 13 ملزمان نے بعد از گرفتاری جو پوسٹ ریسٹ بیل ہے وہ دائر کی ہوئی ہے۔ چونکہ جو 13 خواتین ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، وہ بھی جوڈیشل ہو چکی ہیں، ان کی ضمانتیں بھی دائر ہو چکی ہیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد بھی تمام مقدمات میں جوڈیشل ہو چکی ہیں، ان کی درخواست ضمانتوں پر بھی سماعت جاری ہے۔ جو مین کیس تھا جناح ہاؤس حملہ کیس، اس میں ڈاکٹر یاسمین راشد کو ڈسچارج کر دیا گیا تھا، جس کے خلاف اپیل پینڈنگ ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اس کی تفصیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب معاملہ آ جاتا ہے پناما کیس کا۔ پناما کیس پر اہم سماعت ہوئی، اور پناما کیس 7 سال کا پرانا کیس ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق خود سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش ہوئے، جبکہ 2 رکنی بینچ تھا، جسٹس سردار طارق مسعود صاحب اور جسٹس امین الدین خان صاحب۔ 2 رکنی بینچ نے سماعت کی، اور سینئر وکلا قیادت ساتھ تھی، جماعت اسلامی کے وکلا کے طور پر عدالت میں پیش ہوئے۔ پناما کیس آپ جانتے ہیں کہ ایک ایسا سکینڈل ہے جس میں بتایا گیا تھا آف شور کمپنیز کا، اور اس میں پاکستان کے بھی سینکڑوں لوگ انوالو تھے۔ اس میں جو بڑا نام تھا وہ تو شریف خاندان کا تھا، جس کے خلاف کارروائی بھی ہوئی، لیکن آج عدالت نے جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے اور جسٹس امین الدین خان صاحب نے اس کا ذکر کیا کہ کیا جب 2017-18 میں کارروائی ہو رہی تھی وہ صرف ایک خاندان کے خلاف تھی، اور بقیہ کے جو پناما کیس تھے ان کو کیوں نظر انداز کیا گیا؟ یہ سوال بہرحال آج اٹھایا ہے آنریبل بینچ نے۔ سپریم کورٹ نے پناما پیپرز کیس میں جماعت اسلامی کی 436 پاکستانیوں کے خلاف عدالتی تحقیقات کی درخواست پر کہا کہ آپ کو 7 سال بعد یاد آیا کہ عوامی مفاد کا معاملہ ہے، اس وقت کیا مقصد صرف ایک ہی فیملی کے خلاف پناما کیس چلانا تھا؟ انہوں نے کہا جماعت اسلامی کے وکلا نے کہ جناب ہم نے تو اسی وقت درخواست دائر کی گئی تھی، اب 7 سال سے اگر معاملہ سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ اور کیا ہم نے کوئی درخواست نہیں دی ہے؟ ہم نے درخواست نہیں دی، یہ درخواست پرانی ہے۔ سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی، 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ جماعت اسلامی کے وکلا نے عدالت سے استدعا کی کہ ان پاکستانیوں کے خلاف تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کی استدعا کی ہے کہ جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کی جائے، کیونکہ جب تک جوڈیشل کمیشن کی تشکیل نہیں کی جائے گی تب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوگا، پتہ نہیں چلے گا کہ کون اس میں انوالو تھے، کون آف شور کمپنیز بنانے والے تھے، کون پاکستان سے سرمایہ باہر لے کے وہاں آف شور کمپنیوں میں انہوں نے رکھا، اور آف شور کمپنیز بنائی اس لیے گئیں کہ وہ ٹیکس بچایا جا سکے، ٹیکس سے چھپنے کے لیے۔ تو یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ جب تک آپ جوڈیشل کمیشن نہیں بنائیں گے یہ معاملات حل نہیں ہوں گے۔ جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے ریمارک کی کہ آپ کو 7 سال بعد یاد آیا کہ یہ عوامی مفاد کا معاملہ تھا، اس وقت کیا مقصد صرف ایک ہی فیملی کے خلاف پناما کیس چلانا تھا؟ شریف خاندان کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ کیا اس وقت صرف ایک فیملی کے خلاف کیس چلانا مقصود تھا اور کسی اور کے خلاف کیس چلانا مقصود نہیں تھا؟ اس وقت عدالت کے سامنے کیوں نہ کہا کہ وہ بھی پناما کا معاملہ تھا، یہ بھی پناما کا معاملہ ہے؟ اس وقت عدالت کے سامنے کیوں نہ کہا کہ یہ سب لوگوں کا معاملہ سنا جائے؟ عدالت نے جماعت اسلامی کے وکیل سے استفسار کیا کہ 2017 میں 436 پاکستانیوں کے خلاف درخواست آپ کی استدعا پر ڈی لنک کیا گیا مطلب اس کیس کو التوا میں رکھا گیا۔ اس وقت آپ نے 436 جو پاکستانیوں کی تحقیقات ہیں پناما کی، اس پر آپ نے کیس کو خود عدالت سے استدعا کر کے ڈی لنک مطلب آپ نے التوا میں رکھوایا۔ 7 سال بعد آپ کو خیال آیا کہ بہت ضروری ہے جوڈیشل کمیشن کے تحت تحقیقات کرنا۔ کیا اس وقت صرف ایک خاندان کے خلاف آپ نے جو ساری کارروائی کروانی تھی اور ایک خاندان کو اس وقت نشانہ بنانا تھا، جو شریف خاندان کہتے ہیں؟ تو آنریبل بینچ کی جانب سے کہا گیا، دوران سماعت جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے ریمارک کیا کہ میں کہنا نہیں چاہتا مگر مجھے کچھ اور ہی لگتا ہے۔
عدالت نے کہا کہ میں کہنا نہیں چاہتا مگر مجھے کچھ اور ہی لگتا ہے۔ اس وقت بینچ نے آپ کو اتنا بڑا ریلیف دے دیا تھا، آپ نے اس بینچ کے سامنے کیوں نہیں کہا کہ اس کو بھی ساتھ سنیں؟ اس وقت بینچ نے آپ کو ریلیف دیا تھا کہ نواز شریف کو نااہل کر دیا، ڈسکوالیفائی کر دیا، ان کو پارٹی صدارت سے ہٹا دیا۔ اس وقت آپ کو پاناما کی بنیاد پر اتنے بڑے ریلیف ملے، تو آپ نے اس وقت کیوں نہیں کہا کہ ان 436 لوگوں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے؟ اب آپ کو کیسے خیال آ گیا؟ آپ نے 7 سال میں کسی ادارے کو درخواست دی کہ تحقیقات کی جائیں؟ کسی فورم پر آپ گئے کہ تحقیقات کی جائیں؟ آپ نے اپنی ذمہ داری کہاں پوری کی ہے؟ بتائیں کوئی ڈاکومنٹ کہ آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کی ہو۔ نیب یا کسی اور ادارے کو تحقیقات کا حکم کیا ہم دے دیں؟ ہم خود کہہ دیں نیب کو یا ایف آئی اے کو کہ وہ خود تحقیقات کریں؟ تو اس پر انہوں نے کہا نہیں جناب، ہم چاہتے ہیں جوڈیشل تحقیقات ہونی چاہیے، جوڈیشل تحقیقات ہونی چاہیے۔ عدالت نے کہا کہ سارے کام اب یہاں سپریم کورٹ ہی کرے گی، 436 بندوں کو نوٹس دیے بغیر ان کے خلاف کیسے کارروائی کا حکم کیسے ہم دے دیں؟ عدالت نے استفسار کیا ایف بی آر، اسٹیٹ بینک، نیب سمیت دیگر تحقیقاتی اداروں کی موجودگی میں سپریم کورٹ تحقیقات کیسے کرا سکتی ہے؟ سپریم کورٹ نے تحقیقاتی اداروں کی موجودگی میں جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا تو یہ کام کیسے کریں گے؟ تو جماعت اسلامی کے وکلاء نے کہا کہ آپ ہمیں ایک موقع دے دیں، ہم عدالت کو اس میں اسسٹ کر دیتے ہیں۔ عدالت نے کیس کی سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دی، اور بہرحال چھٹیاں ہیں، اور چھٹیوں کے باوجود اگلے ہفتے 6 بینچ سپریم کورٹ آف پاکستان کے کام کریں گے اور بڑے اہم کیسز لگے ہوئے ہیں۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔